بچے ایک ذرا یہ زیادہ بہت زیادہ پریشان ہے، بچے کو اغوا بھی کر لیتے ہیں. السلام علیکم ناظرین، کیا حال ہے، کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیر خیر سے ہوں گے، آپ کی دعاؤں سے میں بالکل ٹھیک. آج شروع کرتے ہیں ویڈیو. آج ہم نے بلاگ اسٹارٹ یہاں پر کیا ہے. آج ہماری کچھ دن پہلے ہمارے بچے رشتے داروں کی تھی، وہ کراچی میں پڑھ رہے تھے، پڑھنے کے لیے گئے تھے، تقریباً مہینہ ہو رہا ہے وہاں پڑھنے گئے تھے مدرسے میں. وہ شام کی 2 بجے سے 2:30 بجے ٹائم وہاں مدرسے میں بھاگ گئے ہیں. ان کو کچھ بھی پتہ نہیں ہے، وہ پہلی مرتبہ کراچی میں گئے ہیں. کراچی میں اقبال گلشن میں مدرسہ ہے، وہاں پڑھ رہے تھے. ان کو کچھ بھی پتہ نہیں ہے ہمارا گھر کس طرف ہے، نہ ان کے پاس پیسے ہیں، نہ وہ کچھ جانتے ہیں، نہ شہر آیا ہوئے ہیں. آپ کو پتہ ہے کراچی بڑا شہر ہے، ان کو کچھ پتہ نہیں چلتا ہے. ابھی میں نے بولا ہے، میں پہلے ہم نے کوشش بہت کیا ڈھونڈنے کے لیے، ڈھونڈا ہم نے، 2-3 دن ہو گئے ہیں ہم نے ڈھونڈنے کی کوشش کیا ہم شاید وہ گھر آ جائیں. ابھی 3 دن ہو گئے ہیں، ابھی وہ گھر نہیں آئے. میں نے بولا آپ شاید دوستوں کے ساتھ شیئر کرو اس ویڈیو کو، آپ دوست اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تمام دوستوں کو، شام میں مل جائے ہمارا بچہ. ابھی رشتے دار بچہ ہے وہ نہیں مل رہا. 2 بچے تھے ایک ساتھ بھاگ گئے تھے، وہ مدرسے میں نکل رہے ہیں، جو سی سی ٹی وی کیمرہ ہے ان کا ریکارڈنگ بھی ہے، وہ بھاگ رہے ہیں. میں تصویر ان کا بھی شو کروں گا ایل سی ڈی میں، وہ آپ لازم دیکھیں. اگر کسی دوست کو پتہ چلے ہمیں رابطہ کریں، ہم نمبر بھی لکھ کے دے رہے ہیں آپ کو، جتنے ملا جتنے آپ کو نظر آیا. تمام دوستوں کی ریکویسٹ ہے وہ بچہ ہم سے رابطہ کروائیں، اس کو ان کو پکڑ کے رکھیں. وہ بھاگ رہے ہیں، انہیں پتہ بھی کچھ نہیں چلتے، اس نے کچھ بھی دیکھا اب نہیں ہے. وہ یہاں کے رہنے والے نہیں ہیں، وہ کولو کے رہنے والے ہیں، اور کراچی میں وہ پہلے مرتبہ گئے ہیں، انہیں کچھ بھی نہیں پتہ ہے، اس لیے وہ بھاگ گئے ہیں، ان کو پتہ نہیں چل رہا تھا. ہم نے 15 کو کال کیا، پولیس کو درخواست دیا، ابھی ہمیں کچھ بھی نہیں پتہ چل رہا ہے کدھر ہیں، ہم بہت پریشان ہیں. آپ لوگ اس ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں، صدقہ جاری سمجھ کے شیئر کریں. تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے، اپیل ہے میری، ہمارے رشتے داروں کے بچے ہیں وہ بہت پریشان ہیں، 2-3 دن ہو گئے. ہمارا کچھ دوست آج بھی نکل گئے ہیں سی بی میں کراچی کے لیے ڈھونڈنے کے لیے. ہم نے گروپوں میں اور فیس بک پر ویڈیو پر پوسٹ شیئر بھی کیا ہے. آپ لوگوں کو تمام دوستوں درخواست ہے، ہمارے اس بچے کو جہاں پر آپ لوگوں نے دیکھا اس بچے کی، ہمیں اطلاع دیں، ان کو کر کے رکھیں. وہ ہمیں ادھر ادھر بھاگے نہیں، ان کو پتہ بھی نہیں چل رہا ہے ہم کہاں ہیں، ان نے کچھ دیکھا بھی نہیں ہے، وہ بالکل پہاڑوں کے رہنے والے ہیں. ہمارے بچوں نے یہاں پر شہر دیکھا ہوا تھا، کراچی بھی گئے ہیں، سی بی کے شہر گھوم، وہ کولو کے رہنے والے ہیں، انہیں کچھ بھی نہیں پتہ ہے. میرے تمام دوستوں کو ریکویسٹ ہے ان کو اس پوسٹ کو زیادہ شیئر کریں، سبسکرائب کریں، صدقہ جاری سمجھ کے اس کو شیئر کریں تمام دوستوں کو. ہمارے رشتے داروں کے بچے ملے ہیں، وہ بہت پریشان ہیں، 2-3 دن ہو گئے ہیں، ان کی باپ ان کی والدہ سب پریشان گھر کے گھر میں. ہم تمام دوستوں سے گزارش یہ ہے ان دوستوں کو اس ویڈیو کو شیئر کریں. جدھر بھی دیکھا آپ لوگوں نے ان بچوں کو، آپ لوگ نمبر پر رابطہ کریں ہمیں. اگر جدھر بھی دیکھا آپ لوگوں نے وہ ان کو پکڑ کے ہم کے ہمارے نمبر پر کال کریں، پھر اللہ آپ کو نیکی دے، اللہ آپ کو ثواب بھی دے گا. اور یہاں پر ماں باپ ان کی بہت پریشان ہیں، ہم سب لوگ پریشان ہیں ان بچے کے لیے. ہمارا کچھ بھی دوست یہاں سے نکل گئے ہیں کراچی کے لیے ڈھونڈنے کے لیے، ہم نے 2-3 دن ہو گئے. ہمارا اپنا ساتھی بھی ایک کراچی میں ہے، ہمارا اپنے رشتے دار بھی، وہ بھی ڈھونڈ رہے ہیں. ابھی مری احتیاط ہے، وہ آپ لوگوں کو پتا ہے، جہانگیر صاحب ہے، مردین ہے، سب سے یہی اپیل ہے وہ ان پوسٹ جاری کریں، ان بچوں کو ڈھونڈنے کی کوشش کریں. ان کا بڑا تعلقات ہے، ان کا بڑا واسطہ ہے، اور ان سے گزارش یہی ہے وہ بھی ان کو ڈھونڈنے کی ہمارے مدد کریں. سی سی ٹی کیمرہ ہے، ان نے مدرسے میں نکلتے ہوئے ان کو ریکارڈنگ ہمارے پاس موجود ہے. ایک دوسری گلی کا بھی ہے، وہاں پہ کچھ میں نظر نہیں آ رہے ہیں. ایک جو گلی میں مدرسے میں نکل رہے ہیں 2 بچے، وہاں پر وہ ریکارڈنگ کوئی ہمارے پاس موجود ہے، وہ ہم نے ریکارڈنگ کیا تھا، وہ آپ کو ویڈیو میں دکھائیں گے. صحیح، اس ویڈیو کو صدقہ جاری سمجھ کر اس کو شیئر کریں. ہمارے دوستوں کی بچے ہمیں ملے، ہم بہت پریشان، زیادہ پریشان ہیں. ان کی والد والدہ سب پریشان ہیں، گھر بھائی بہن سب پریشان ہیں. آپ تمام دوستوں سے یہی گزارش ہے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ اس ویڈیو ان لوگوں تک پہنچے جس کو شاید بچے دیکھا ہے، پھر ان کو کچھ پتہ ہے، ہمیں کچھ ایڈریس بتا سکے،
ہمیں کچھ بھی نہیں پتا ہے وہ کہاں ہیں، اس ٹائم کہاں، کس حالت میں ہوں گے، کدھری ہیں، انہوں نے روٹی کھایا، کھانا کھایا، نہیں کھایا، ہمیں کچھ بھی پتا نہیں. لوگ سی سی ٹی کیمرہ چیک کریں. یہ مدرسہ کی آگے کی طرف، وہ یہ بچہ ایک جرا، یہ بچہ آپ لوگ دیکھیں، وہ یہ بچہ ایک، یہ اس کی ٹوپی ہاتھ میں ہے، ایک یہ جرا ہے، ایک دوسرا ابھی واپس آگے آئے گا، آگے آپ کو دکھائیں گے. ابھی دیکھیں مدرسے میں انہوں نے اپنا چپل بھی چھوڑ دیا تھا، یہاں پر دوسرے کے چپل پہن لیا تھا. ابھی آگے دوسرا بچہ آئے گا، آپ دکھائیں گے. یہ پہلے گیا، اس یہ اوپر آگے جا کر کھڑا ہو جائے گا، دوسرا بعد میں آئے گا. جی آپ دیکھیں، ابھی ایک بچہ بھی آئے گا، آپ دیکھیں ابھی آتا ہوگا. وہ ایک یہ ذرا، وہ یہ دیکھیں ایک یہ، یہ آپ لوگ دیکھیں، یہ آپ لوگ دیکھیں ایک یہ. یہ مسجد کے سامنے کی جو سی سی ٹی کیمرہ تھے وہی تھے. بھاگتے جا رہا ہے تو مدرسے میں بھاگ گئے. یہ آپ دیکھیں، یہ جو باہر کی طرف، شہر کی طرف جو سی سی ٹی کیمرہ تھے وہ دیکھ رہے ہیں. مگر یہاں پر جو دو راستے جا رہے تھے وہ دونوں راستے میں نہیں ہیں. جو سوراب گوٹ ہے وہ دس بتا رہا ہوں، 15 منٹ ہو گئے تقریباً، اس گلی سے روڈ تک نکلنے میں 2 یا 3 منٹ کا سفر ہے، انہوں نے 15 منٹ بھی لگائے ابھی تک نہیں آئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ لوگ اس طرف نہیں گئے، سوراب گوٹ کی طرف گئے. اس کیمرے میں نہیں دکھا رہا ابھی، ٹھیک ہے. ابھی آپ لوگ ناظرین دیکھا تھا جو سی سی ٹی کیمرہ تھے وہ آپ لوگوں کو دکھایا تھا. تمام دوستوں سے یہ گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں، ہمارے بچے ہمیں ملیں، ہم زیادہ بہت زیادہ پریشان ہیں. آپ لوگ کو اللہ تعالیٰ آپ لوگ خوش رکھے، آباد رکھے. اس ٹائم زیادہ سے خطرہ بہت ہے، بچے چرانے والے پردے گھوم رہے ہیں، بچے چراتے ہیں، اور سندھ کی ڈاکو کی طرح وہاں پہ ڈاکو بہت ہیں، بچے کو اغوا بھی کر لیتے ہیں. یہاں سے بہت سی پریشانی ہیں ہم کو کھاتے جا رہے ہیں. آپ تمام دوستوں سے یہ ریکویسٹ ہے، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، سبسکرائب کریں، ہمارے بچے ہمیں ملیں. اس ویڈیو کو صدقہ جاری سمجھ شیئر کریں. آج کی ویڈیو یہاں پر کرتے ہیں اینڈ. امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئے، چینل کو سبسکرائب شیئر لازم کریں. السلام علیکم.